मेरा नाम आरफ जवेद खोकर है, सेक्रेटरी इंफॉर्मेशन हूँ, PMLQ मिनॉरिटी विंग और चेयरमैन विलेज TV। और मैं ख़ास तौर पे जो बात करना चाहता हूँ, चूँकि कवानीन भी हैं और इसके अलावा आप आए रोज़ मीडिया में और अखबारों में देखते हैं कि मिनॉरिटी के साथ जुल्म सितम हो रहा है, बच्चियों के साथ, और ख़ास तौर पे जो मज़दूर वर्कर लोग हैं, जो निचले तबके के साथ ताल्लुक़ रखते हैं, उन पर तशद्दुद किया जाता है। तो मैं ये समझता हूँ कि प्रायोरिटी लेवल पे गवर्नमेंट जो है वो ऐसा लीगल सेल जो है वो कायम करे, जो कानून बने हुए हैं उन पर इम्प्लीमेंटेशन करवाई जाए, क्योंकि देहात में, देही इलाकों में और बहुत सारे ऐसे एरियाज़ हैं जहाँ पे जो है वो मिनॉरिटी के लोग जो हैं वो डिप्रेस हैं, और वहाँ पे जो तबके ऐसे हैं बदमाश टाइप लोग हैं, उनसे जो है वो डरते हैं। तो ऐसा लीगल सेल कायम होना चाहिए जो प्रायोरिटी लेवल पे जो वाक़यात हो रहे हैं उनको देखे, ब्रीफ करे, और उसके अलावा जो भी ऐसे गुंडागर्द अनासर हैं उनकी सरकोपी की जाए, और उन पर जो है वो जुल्म सितम कर रहे हैं उनको कंडेम किया जाए, और उनको लीगल एड जो है वो फराहम की जाए, ताकि वो वाक़यात जो हैं वो कम हों और उन लोगों की दादरसी हो। पाकिस्तान से ये दूसरा सजा गिरानी है 11 अगस्त को यौम अक़लियत करार दिया। अब ये दिन अक़लियतों के हकूक़ के हवाले से हर साल अवामी और सरकारी सतह पर मनाया जाता है। सदर पाकिस्तान और वज़ीर आज़म पाकिस्तान की जानिब से ख़ुसूसी पैगाम जारी होते हैं, आगाह भी किया जाता है। कौमी यौम अक़लियत मनाना अक़लियतों के हकूक़ के लिए एक मस्बत कदम है। इस होने लगे हैं जो कि खुशगवार तब्दीली है, क्योंकि अगर मुश्किलात का जिक्र नहीं होगा, मसाइल को आइडेंटिफाई नहीं किया जाएगा, तो उनके हल की तरफ भी कोई तवज्जो नहीं दी जाएगी। तो अभी मैं दावत देती हूँ सेंटर फॉर सोशल जस्टिस के एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर जनाब पीटर जेकब साहब को कि वो आज की तकरीब का इस्तकबालिया पेश करें। जनाब पीटर जेकब साहब। काबिल-ए-एहतराम मेहमान ख़ुसूसी मोहतरम एजाज़ आलम कस्बी साहब, वज़ीर इंसानी हकूक़ और मिलती अमूर पंजाब, मोहतरम प्रोफेसर नज़ीर नासिर साहब, प्रोफेसर सलीम साहब, राजा असद साहब, डॉक्टर कल्याण इनाम दे कल्याण साहब, डॉक्टर फिरोज साहब और तमाम मोहतरम चला जा मेहमानान गिरामी, आपने ये दस्तावेज़ मुलाज़ा की और ये इसको साथ में इसका प्रीमियर पहला शो करने का मकसद ये था कि 11 अगस्त को ऑब्जर्व करना मतलब नहीं हो सकता कि हम मसाइल से काफिल या उसको नज़रअंदाज किया जा सकता है। बड़ा अच्छा है जो कि एक यंग इंडिया स्पेशलिस्ट हैं और ग्रेजुएट हैं, क्वालिफाइड हैं, उन्होंने बड़ी मेहनत के साथ आपने देखा कि उसके तकनीकी पहलुओं से लेकर पैगाम तक उसको उस तरह से वाकिफ नहीं हुआ, और यही वजह है कि बहस उलझ जाती है। कभी कहा जाता है कि किसी खास सूबे का मसला है, कोई ये समझता है एक कम्युनिटी का मसला है, कोई ये समझता है कि ये सब मसीही शादियाँ होती हैं और ये किसी फैमिली प्रॉब्लम नहीं है, और ये कोई बड़ा मसला नहीं है। और इसी वजह से इस मसले की इनकार की वजह से ये मसला दहाइयों से इंतबाह में पड़ा होता है, और फिर बहस होती है कि शादी के लिए, निकाह के लिए कोई उम्र मुकर्रर की जा सकती है कि नहीं, क्या तब्दीली मज़हब के लिए कोई उम्र मुकर्रर की जा सकती है कि नहीं। एक हल्का है पूरा, एक स्कूल ऑफ थॉट है पूरा जो इसकी अपोजिशन करता है, आप जानते हैं। और फिर यूँ मालूम होता है कि जो बुनियादी मसला है यानी शहरियों के हकूक़ और अफराद के हकूक़ और मजहबी आज़ादी का सवाल,
وہ کسی بچی کی انتقال کی عمر کے اوپر آ گئے. یہ تو نہیں ہو سکتا نا کہ مذہبی آزادی اور پاکستان میں شہریوں کے حقوق کا سوال صرف کسی اس مسئلے پہ آ کے رکھے لیکن کچھ جھاڑ نہیں جاتا اور پھر اس پہ پیش رفت نہیں ہو جاتی. اور سرکاری ادارے بھی کبھی کبھی میں اسلام کی نظریاتی کونسل کی مثال دوں گا وہ کچھ ہوا کا شکار ہو جاتے ہیں. تو اس اعتبار سے مجھے خوشی ہے کہ اس کے کیریئر میں جو ہمارے مہمان خصوصی ہیں ان کا ایک موقع بھی شامل ہے اور وہ یہ ہے کہ ہم نے اس کا لارجر رسپانس ایک پولیٹیکل آرگنائزیشن اور صرف ایک سیاسی جماعت کی بات نہیں سیاسی شعور کی بات ہے اور مسئلوں کو حل کرنا کیونکہ یہ جو بے شک کہ سیاست کرنا ہر کسی کے بس کی بات نہیں ہوتی لیکن سیاست ہی ہے جس کے اندر قانون بنتا ہے جس میں پالیسی بنتی ہے جس میں حقوق کا تحفظ ہوتا ہے. اس وجہ سے یہ فلم آپ کے سامنے ہے. ہم امید یہ رکھتے ہیں پیغام اس کا یہ ہے کہ جب تک اس ملک کا جمال ہے وہ ہمسایہ جو ایک زیادتی کو روکنے میں بھی کامیاب ہو سکتا ہے اگر وہ باشعور ہو اسے معلومات ہو اور اس کو اس مسئلے کی صحیح حقیقت پتہ چلے. لہٰذا ہمسایہ فلم جو ہے وہ پیغام یہ ہے کہ ان لوگوں کو خاص طور پر جو ہم سمجھتے ہیں کہ اس دیش کے باشعور پڑھے لکھے اور ذمہ دار احساس ذمہ داری رکھنے والے لوگ ہیں ان کو یہ پیغام پہنچانا چاہیے ان تک یہ پیغام کرنا چاہیے. یہ امتحان ہمارے آئے ہیں یہ نوجوان جو ہیں ملک کے لیے جگہ بنا کے بہت بہت شکریہ بہت بہت شکریہ. تو 11 اگست کبھی کبھی اس مسئلے کو لائٹ کیا جاتا ہے. دیکھیے 11 اگست جو 14 اگست سے پہلے آتا ہے یہ نہ تو یوم آزادی کی کوئی ضد ہے یا اس سے تضاد میں ہے نہ ہی یہ اس کا متبادل ہے. اس کی اپنی اہمیت ہے اور اس کی اپنی اہمیت ہے. 11 اگست کی اہمیت تو قائد اعظم کی تقریر کے حوالے سے ہے جو پالیسی فریم ورک دیتی ہے جو حقوق کی مساوات کا فریم ورک دیتی ہے اور کہتی ہے کہ یہاں سب برابر ہے. ہم اس بات سے آغاز کریں کہ شہری برابر ہے. یہ ان کا خواب ہے یہ ان کا فرمان ہے. اب یہ میں آپ سے ذکر کروں کہ 1997 11 اگست کو اسلام آباد میں ایک جلوس اسی طرح سے جیسے نکلا کر دیا. 11 اگست کی تقریب کے متن کو پالیسی کا حصہ بنانے کے لیے تو اس وقت بشپ جان روزر جو چیئرپرسن تھے ہمارے نیشنل کمیشن فار جسٹس اینڈ پیس کے, سیشن چودھری گروپ کیپٹن ریٹائر قومی ہیرو اور شہباز بھٹی صاحب ان کے خلاف غداری کا پرچہ سن 1997 11 اگست کمل فیروز صاحب بیٹھے ہیں یہاں پر اس میں آپ موجود ہیں. تو یہ بلا بچہ نہیں ہے. شہباز بھٹی جو پیپلز پارٹی کے بعد میں وفاقی وزیر بننے تھے اسی پیپلز پارٹی کے دور میں ان کے اوپر یہ مقدمہ ہوئے. جب ہم متحرک ہوئے تو پتہ چلا اور یہاں پر کسی پارٹی کو بڑا جانے کی بات نہیں ہے لیکن جے صالح صاحب محترم وہ وفاقی وزیر جی آپ کے شاگرد آپ کو ہمارے پیسہ دے. تو یہ ماحول پرچہ کرنے والوں کو پتہ جب چلا کہ جن کے نام درج کیے ہیں ان میں سے ایک قومی ہیرو ہیں 2 دفعہ تمغہ یافتہ جگہ لڑی, ایک بشپ جان روزر ہیں وہ بغیر تمغے کے ہیرو تھے اور ایک شہباز بھٹی ہیں 2 FIR سے ہی کر دی. پھر انہوں نے کہا کہ چلیں ہم گرفتاری پیش
करने के लिए, ताकि पता चले कि 11 अगस्त को वो तो सरकारी मजहब भी ना होने देते, वो तो और बातें भी ना, और डिस्क्रिमिनेशन भी ना होने देते, लेकिन परचम इसलिए कि परचम के अंदर वो सूद थे। 11 अगस्त को ये कहना चाहिए कि करने उजलत में पास हुआ, लेकिन मुस्लिम लीग के परचम में सफेद हिस्से को शामिल करके उसका मकाम और उसका हुजम तय करके कुछ उसूल बनाए गए। और पहला उसूल ये था कि ये जो सफेद हिस्सा होगा पाकिस्तान के अक़लीतों के हकूक़ के नाम पर बना था, तो ये सफेद हिस्सा हम उसके हिस्सा बकदर गुस्सा नहीं, बल्कि उसकी ज़रूरत के मुताबिक देंगे, हम उससे ज़्यादा देंगे। तो 25-26% उस वक्त सन 41 की जो मरदमशुमारी थी, 25-26% यहाँ पर दूसरे मज़हब के लोग रहते थे, जो हिंदू, सिख, मसीही, पारसी और दीगर मज़हब के लोग, वो 25-26% थे, तो 30% दिया गया। परचम में सफेद का हिस्सा 30%, तो इजाफी दिया गया, एक्स्ट्रा ख्याल रखा गया, तहफ़्फ़ुज़ दिया गया। ये उसूल था, ये पैगाम था। ये हिस्सा ना ऊपर है ना नीचे बराबर है, और झंडे के जो सुतून होता है उसके साथ इसकी मरकज़ी है। इसलिए बयान ये है कि जो लोग तादाद में कम हैं, और वो हकीकत है, आज कभी कभी नादानी में ये भी कह दिया जाता है कि माइनॉरिटी मेजॉरिटी को नहीं होता। ये भी एक, मैं इसको फैशन कहता हूँ, ये ध्यान हो सकता है। देखिए, जो जिसकी हैसियत है वो है। आप कानून में भी मसावात को, सिर्फ इंसान बराबर हैं, पाकिस्तानी बराबर हैं, इस नारे के साथ बराबरी होती नहीं। कानून में लिख के बराबरी नहीं होती, कानून के अंदर वो इंतज़ाम बनाना पड़ते हैं, वो मैकेनिज़्म बनाना पड़ते हैं, जिसमें वो हमारी आइडियल बराबरी ऑपरेशनल हो सके, वो अंदर नाफिज हो सके, और उसके लिए इंतज़ाम होते हैं, उसके लिए अफर्मेटिव एक्शन होता है, एक कोटा सिस्टम होता है। इसीलिए एक बात काबिल तारीफ है मिनिस्टर साहब, थैंक यू सो मच। ये जो एजुकेशनल कोटा है, ये जॉब कोटे को कामयाब बनाने के लिए ज़रूरी था। अगर जॉब कोटा कामयाब बनाना है तो वो नाकाम क्यों हो रहा था, और पंजाब हुकूमत ने मिनिस्टर साहब की हिस्ट्री लेने की कोशिश करके ये दरियाफ्त किया कि पिछले 7 साल से जो ले ओवर है, वो आसामियाँ जो मजहबी अक़ीदतों के लिए मखसूस की गई हैं, उनका हुजम 19,000 से ज़्यादा है। कि जो ले ओवर होते रहे हैं, जिसमें अपॉइंटमेंट्स नहीं हुई थी, और फिर आपको पता चला ये बातें जो हैं माइनॉरिटी के लफ्ज़ को नज़रअंदाज करके नहीं होती। सिर्फ ये पहन के बास्केट जो है वो सारे पाकिस्तानी इकट्ठे नहीं बन सकते। तो ये एक किस्म का सूट पहन के या एक किस्म का झंडा लगा के सारे पाकिस्तानी बराबर नहीं हो जाते। बराबर उनकी जो मवाक़िफ़ हैं उसमें बराबरी लानी है। जो पीछे रह गए हैं उनको आगे मौके देना चाहिए। उनको ये कहते हैं कि सिर्फ मेरिट, ये भी एक मेरिट है, ये कोटा सिस्टम भी एक मेरिट है, ये मेरिट के बगैर नहीं होता, ये मेरिट की खिलाफवर्जी नहीं है। और इसी वजह से उनकी काविशों की अफर्मेटिव एक्शंस के तौर पे माइनॉरिटीज़ को मेन स्ट्रीम में लाने के लिए उन्होंने 2% एजुकेशन में कोटा मुतारिफ कराया। रिलीजियस टूरिज्म पे उनका बहुत काम है। हज़ारों माइनॉरिटीज़ के जो स्टूडेंट्स हैं उनके लिए स्कॉलरशिप का इंतजाम किया, और भी उनकी लातादात की इस मुख्तसर से वक्त में लातादात उनकी काविशें हैं जिससे माइनॉरिटीज़ को वो मेन स्ट्रीम में लाने की कोशिश कर रही हैं। इसके अलावा सिविल सोसाइटी के लिए वो बहुत एक्सेसिबल हैं। सिविल सोसाइटी के साथ कंसल्टेशन हों, उनकी मीटिंग्स हो, उनकी हौसला अफजाई करनी हो, वो हमेशा मौजूद होते हैं। और हमारे आज की तकरीब में भी वो मेहमानी खुसूसी हैं। मेरी उनसे गुजारिश होगी कि वो आएँ और माइनॉरिटीज़ डे के हवाले से अपने कलमात से नवाजें। ज़्यादा पीछे हो। शुक्रिया समाजी इंसान
خاص طور پر جیکب صاحب کا اور ہماری بہن محترمہ نبیلہ ٹیچر صاحبہ کا اور جتنے حاضرین یہاں پہ بیٹھے ہیں آپ سب کو میری طرف سے سلام۔ یقینی طور پر اس بحث میں پڑے بغیر کہ ہمیں مائنارٹی ڈے منانا چاہیے یا نہیں منانا چاہیے، آج خاص طور پر ایک بات ضرور ہے کہ ہمارے لیے ایک اچھا پلیٹ فارم ہوتا ہے جہاں پہ ہم بیٹھ کر کم از کم مائنارٹیز کے لیے بات کر سکتے ہیں، اپنے اپنے مسائل اور جو وے فارورڈ ہوتا ہے اس کے لیے سوچ سکتے ہیں۔ ابھی خاص طور پر جن چیز جو یہاں پہ ایک ویڈیو چلائی گئی جس کا بنیادی فورس کنورژن کے حوالے سے تھا، لیکن میری صرف ادارہ سماجی انصاف سے گزارش ہے کہ اگر وہ سکسیس اسٹوری بتاتے تو جن کیسز میں جو ہے گورنمنٹ کی طرف سے ان کو سپورٹ کیا گیا اور جو کیسز سالو ہوئے تو زیادہ بہتر ہوتا ہے، کیونکہ ظاہری بات ہے گورنمنٹ کا ورشن بھی آنا چاہیے اس میں۔ ہم تو ہر وقت ہی جو ہے ہمیشہ جو بھی ہمارے پاس ہم سے رابطہ کرتا ہے اس سلسلے میں، لیکن ایک بات میں کہنا چاہتا ہوں، ابھی کیونکہ ہر جگہ پہ فورس کنورژن کی بات ہوتی ہے، اس پر بہت سارے سیمینارز ہوتے ہیں، بہت سارے ویبینارز ہوتے ہیں، لیکن ایک بات ہے کہ ہم نے پچھلے دنوں اس پر ایک باقاعدہ ایک ڈرافٹ تیار کیا جو کہ لا ڈپارٹمنٹ میں ویٹنگ کے لیے موجود ہے، لیکن میں آپ کو اب میں نے پوری طرح اس پہ جو میری اپنی ذاتی اسٹڈی ہے، میں نے جو اپنے جو تھنک ٹینکس ہیں ان کے ساتھ بیٹھ کر میں نے جو چیز محسوس کی ہے، دیکھیے فورس کنورژن کا ہم قانون بھی بنا دیں گے تو میں سمجھتا ہوں کہ اس میں میری پروجیکشن تو شاید ہو جائے، لیکن اس میں کمیونٹی کو شاید اس طرح فائدہ نہ ہو سکے، کیونکہ بنیادی طور پر فورس کنورژن اکیلا قانون جو ہے وہ کچھ نہیں کر سکتا، اس کے بہت سارے پہلو ہیں جن میں خاص طور پر میں سمجھتا ہوں کہ ایک جوڈیشل ریفارم جو ہے وہ سب سے بنیادی بات ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ جو ہمارے اخلاقی پہلو ہیں ان کو مد نظر رکھنا بہت ضروری ہے۔ جس جوڈیشری میں آپ کا جو لوور کورٹس کا جج ہے اس نے یہ کمٹ کیا ہوتا ہے کہ اس نے فورس کنورژن کی بیٹی کو اس کے خاوند کے ساتھ بھیجنا ہے اور بلاسٹ کرنے والے کو موت کی سزا سنانی ہے بغیر فائل کرے، تو وہاں پہ اس طرح کے ریفارم آنا بہت ضروری ہے جس سے بنیادی طور پر ان جو اس طرح کے امتیازی قوانین ہیں ان کے خلاف بات کی جا سکتی ہے۔ ادروائز دیکھیں قانون تو آلریڈی سندھ میں جو ارلی چائلڈ میرج کا قانون موجود تھا، لیکن وہاں آج بھی 13 سال 12 سال کی شادیاں ہو رہی ہیں، شادیاں رکی ہوئی، تو قانون جو ہے ان کے قابل کوئی بھی نہیں رہتا، آج بھی بڑے سخت قوانین ہیں لیکن اس کے باوجود جرائم بھی ہوتے ہیں، سارا کچھ ہوتے ہیں، تو بنیادی طور پر خاص طور پر دو چیزیں جو اہم ہیں اس کے لیے، جس کے لیے میں سمجھتا ہوں کہ سول سوسائٹی کو اس میں آگے بڑھنے کی ضرورت ہے، خاص طور پر کہ ایک تو انٹرفیئر کی اویئرنیس کو زیادہ کرنے کی ضرورت ہے، اور دوسری لوگوں میں جو ہمارے جو خاص طور پر چرچز ہیں ان کا رول بڑا اہم ہے۔ ہمارے چرچز میں کبھی بھی اس چیز پر بات نہیں کی جاتی کہ ہم نے اپنے بچوں کی اویئرنیس کیسے کرنی۔ ہمارے یہاں بہت سارے کیسز میں 99% کیسز میں فورس کنورژن میں یہی دیکھنے میں آیا ہے کہ دوسرے مذاہب کے لوگوں کے ساتھ ہم رشتہ داری بنا لیتے ہیں، پھر ان کا گھر میں آنا جانا شروع ہو جاتا ہے، اور پھر اس کے بعد جب واقعہ ہو جاتا ہے تو اس کو فورس کنورژن کا نام دے دیا جاتا ہے۔ تو یہ بنیادی
تکنیکی اعتبار سے یہ چیزیں ہیں، اور اس میں چرچ کا اور سول سوسائٹی کا ایک اہم رول ہے کہ کم از کم ہم اپنے لوگوں کو، ہم نے پچھلے دنوں ایک ہم نے بیٹھک کی تھی جس میں ہم نے تمام مذہبی لیڈرشپ کو بلایا تھا، اور ہم نے ان سے کہا تھا کہ بالکل ضروری ہے بائبل مقدس کی تعلیم دینا، لیکن اخلاقی طور پر بھی ہمارے لوگوں کو، ہمارے بچیوں کو اس طرح کے سیمینارز کی کروانے کی ضرورت ہے جس میں بچوں کو یہ بتایا جائے کہ آپ کے لیے آپ کا اپنا مذہب جو ہے وہ کیا اہمیت ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ لیکن ہمیں ہمیشہ آپ جہاں بھی ہیں، جس جگہ پہ، چاہے آپ ایم پی ہیں یا نہیں، چاہے آپ منسٹر ہیں یا نہیں، آپ سوشل ویلفیئر سے تعلق رکھتے ہیں، آپ ایک ہیومن رائٹس ایکٹیوسٹ ہیں، لیکن جہاں جہاں بھی ہیں آپ لوگوں کو اپنے طور پر اس کے لیے کوشش کرتے رہنا چاہیے۔ باقی ریاست دیکھیں، ریاست ہمیشہ جو ہے، ریاست نے ہمیشہ اپنا کام جاری رکھا ہوتا ہے، اور دنیا میں یہ پیٹرن ہے، سارے کام ریاست ہی نہیں کرتی، بہت سارے جو ہے نیچے لوگ جو ہے آرگنائزیشن جو ہے وہ بھی بہت کام کرتی ہیں۔ اس کے علاوہ ایجوکیشن میں جس طرح میں سمجھتا ہوں کہ جو سنگل نیشنل کیریکولم آیا ہے وہ حکومت کی سب بڑی کامیابی ہے، اور اس کے لیے میں خاص طور پر ہمارے جو ایجوکیشن کے ایکسپرٹ ہیں جنہوں نے اس کی تیاری میں بڑا اہم رول ادا کیا، خاص طور پر جیسر صاحب، کلیان سنگھ صاحب ہیں، ہمارے پروفیسر رنجن جی صاحب ہیں، اور ہم نے شروع سے ہی آج تک اس پر کام شروع کیا تھا، اور آج سنگل کیریکولم میں جو بکس آئی ہیں اس میں ہماری جو مائنارٹی کے بچے ہیں ان کے لیے بائبل مقدس سے موجود ہے، گرو گرنتھ سے بھی موجود ہے، گیتا سے بھی سلیبس ہے۔ اس کے ساتھ پہلی دفعہ پاکستان کی تعلیم میں انٹرفیتھ کے سبجیکٹ کو شامل کیا گیا ہے، اور اس حوالے سے میں سمجھتا ہوں ہماری جو ریلیجیس مائنارٹی ہے ان کے لیے یہ ایک زبردست پہلو ہے جو گھر سے نکلے۔ تھینک یو ویری مچ۔ منیر صاحب سے جو ایکس ایم این اے ہیں PMLQ کی طرف سے، ابھی ان کے وائس پریزیڈنٹ ہے پاکستان لیول پہ، کہ وہ اپنی پارٹی کے اقلیتوں کے حوالے سے جو مساوی حقوق کو چیلنجز ہیں اور اس کے حوالے سے انہوں نے جو اقدامات کیے ہیں ان پہ بات چیت کریں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ہائے واجب احترام یاد صاحب، مسٹر مفید صاحب، ڈاکٹر صاحبہ اور ہماری بہن میرے سامنے بیٹھے ہوئے بہنوں اور بھائیوں، میری طرف سے سلامی ہوتا ہے۔ آج 11 اگست کو یوم نیت پر ادارہ برائے سماجی اصلاح اور خاص طور پہ ڈائریکٹر میں جس پیار اور محبت سے آپ نے یہ محفل سجائی ہے، اللہ تعالیٰ اس میں بڑھ رکھا ہے۔ میں بڑی شارٹ سی بات کروں گا۔ مجھے حکم ہوا جو اشتراک صاحب کی طرف سے، جو ریئلائز کہ آپ نے ضرور جانا ہے، اور ادارہ برائے سماجی آپ کو میری طرف سے یہ پیغام دینا ہے کہ ہمارے لائف کوئی بھی خدمت ہو، لوگ ہیریٹیج کو وہ جب چاہیں گے آپ کو مل سکتے ہیں اور اپنی بات کر سکتے ہیں۔ آپ کو یاد ہوگا جب چیف منسٹر سے آپ کو ڈیو ووٹ کا بھی جو کہ پاور ہونے کی ایف سی کالج کو ڈیسلائز کیا تھا، آپ کے چرچز کی مرمت کرائی تھی، اور آپ کو اس وقت جس کی ان کی طرف سے بات سمجھ آئی تھی، میں نہیں کرتا جو ہم چاہ رہے ہیں۔ یاد آپ کو پتا ہوتا ہے چیزوں کا کہ چوائس ہے وہاں یا ہم سب سے پہلے کون پاکستان بعد میں تکلیف کی یا یہ بھی جو بھی ہو یہ بات کرتے ہیں۔ فرسٹ آف آل وی آر پاکستانی گروپ اور سب انسان برابر ہے، جس طرح ہمارے مذہب میں یہ ہے کہ رب العالمین اللہ تعالیٰ کی ذات تمام کائنات کا
लिए कहा गया रहमतुल लिल आलमीन, तमाम आलम के लिए रहमत। तो फिर वाई दिस पार्ट ऑफ दिस इमेज, ये हमारी खुद ऐसे क्रिएट हुई है। सारे इंसान अल्लाह के बनाए हुए हैं, सब एक को हक हासिल है और हम एक दूसरे के साथ मिलजुल कर समाजी बुराइयां खत्म करें, एक दूसरे के काम आए और जो अच्छे काम करें रिजल्ट अल्लाह को ना छोड़ दें। आपस में ही जो लड़ाई झगड़े हैं ये खामखाली इंसान ने खुद क्रिएट किया है। मैं बिल्कुल शॉर्ट की बात आखिर में करता हूँ कि डायरेक्टर साहब को बड़ी खुशी हुई है, थोड़ी सी प्यार वाली महफिल से आई है और अल्लाह ताला इनके अज़ाइम में बरकत दे और जो टीम इनके साथ चल रही है और मिनिस्टर साहब जिस तरह रिजेक्ट कर रहे हैं हमारे डीसी वाले, तो ये अल्लाह ताला ज़ात आने वाले वक्त में पाकिस्तान के लिए बहुत बेहतर होगा। और दुआ ये है कि अल्लाह ताला सबको हिफ्ज़ो-मान में रखे, किसी का मुआज न करे और एक दूसरे के हम काम आते रहें और एक दूसरे के दुख दर्द के साथ ठीक हो। शुक्रिया, अल्लाह